हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा जो आज का नावल है रक्सम, जिसकी राइटर हैं इमल रज़ा, किस्त नंबर 12। चलिए चलते हैं नावल की तरफ। लेकिन इन सब में भी इसने वक्त ज़ाया करना मुनासिब नहीं समझा। ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खोलते ही उसे लड़की की पुश्त दिखाई दी। पैड और पेन हाथ में लिए कुछ लिखने में मसरूफ़ थी। वो लड़की मिनाल नहीं थी। ड्राइंग रूम में इक्का दुक्का फर्नीचर का सामान रखा था। इसकी ये उम्मीद भी टूट गई। उसे पहले भी कम ही उम्मीद थी, मगर फिर भी उसे बहुत दुख हुआ। हर बार ऐसी ही मायूसी पर इसका दिल चाहता था कि वो धाड़े मार मार कर रोए। इतने अरसे से वो मुसलसल ढूंढ रही थी। इतना अरसा इसने एक अनचाही बेटी बनकर गुजारा था। इसके गुम हो जाने का एहसास इसके लिए अज़ाब बन चुका था। वो माफ़ी मांगती भी तो किससे? जिसने माफ़ करना था वो गुम थी। 1 साल से मिलान नहीं मिली थी तो पापा भी नहीं मिले थे। डूरस भी तो खो गई थी। सुस्त रवि से चलती वो दरवाजे से ही पलटकर घर से बाहर आ गई। इसका दिल चाह रहा था कि वो यहीं छोड़कर खुद ट्यूब में चली जाए। इसमें ड्राइंग करने की हिम्मत थी और ना ही ताकत। कार में बैठे बैठे ही वो फैसला करने लगी कि क्या करे और क्या नहीं। वही लड़की जिसे वो ड्राइंग रूम में देखकर आई थी और जिसके धोखे में वो यहाँ आई थी, बाहर कंपनी की वैन खड़ी थी। पेंट कंपनी की मखसूस वैन। इस कंपनी के लेबल ने इसने शर्ट और कैप पहनी रखी थी। कुछ देर तक वो इसे यूं ही बेख्याली में देखती ही रही। एक नए ख्याल के आते ही वो कार से निकलकर इस लड़की के पास आई और रोककर इससे पूछने लगी, क्या तुम इंटीरियर डिज़ाइनर हो? नहीं, मैं तो इस कंपनी की वर्कर हूँ। इसने सामने खड़ी वैन की तरफ इशारा किया। डोरस तेजी से चलती अंदर आई। एक बार फिर इसने ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खोला। पेड और पेन लिए मिनाल अपने काम में मसरूफ़ थी। पहले जिस वक्त वो कमरे में आई थी तो दरवाजे से ही पलट गई थी। अगर वो थोड़ा सा आगे चलकर देख लेती तो ड्राइंग रूम से मुंसलिक डाइनिंग रूम में वो उसे काम करती नजर आ जाती। मिनाल की इसकी तरफ पुश्त थी। वो तेजी से कुछ लिख रही थी। पहले तो उसे देखकर वो हौले से कांप उठी। उसे लगा कि जैसे वो ख्वाब देख रही है। वो वाकई में इसके सामने खड़ी है या इसकी नज़र का धोखा है। दरवाजे में ही वो जल्द खड़ी रही। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि इससे लिपट जाए या इसके आगे हाथ जोड़ के वो वापस घर चले। इसमें ये दोनों काम करने की जुर्रत नहीं थी। वो इससे खौफजदा नहीं थी, लेकिन फिर भी बहुत थी। सिकंदर अहमद की मुस्तकिल लाताल्लुकी ने इसे कहीं का नहीं रहने दिया था। वो जान चुकी थी कि कोई भी कभी भी इससे लाताल्लुक होकर उसे छोड़ सकता है। चलो मेरे साथ। पीछे से बेखबरी में जाकर पहले इसने इसका हाथ पकड़ा और उसे सबसे ज़्यादा डर यही था कि वो भाग जाएगी। इसके लहजे में तहुक्कुम था, इल्तिजा थी, मिन्नत थी। पहले तो वो बुरी तरह से डर गई। फिर इसने अपने हाथ झटके से इसकी गिरफ्त से आज़ाद किया। कौन हो तुम? हम ये सब बातें करेंगे, लेकिन पहले घर चलो। वो इसका हाथ पकड़ने के लिए इसकी तरफ बढ़ी ताकि उसे ज़बरदस्ती लेकर जाकर कार में बिठा दे। मैं तुम्हें जानती नहीं तो तुम्हारे साथ जाऊं क्यों? 2 कदम पीछे हटकर इसने स्पाट लहजे में कहा। इसका हर अंदाज गवाही दे रहा था कि वो डूरस को नहीं जानती। इसकी आंखें, इसके लफ्ज़, इसका लहजा। तुम मुझे जानती हो मगर पहचानना नहीं चाहती। ठीक है, तुम मुझे मत पहचानो, ये ज़रूरी भी नहीं है। तुम सिर्फ घर चलो प्लीज़। मैं तुमसे इल्तिजा करती हूँ कि तुम यहाँ वक्त ज़ाया ना करो। तुमने इतना अरसा हमसे दूर रह लिया है, अब और कितना दूर रहना है? मेरा कोई घर नहीं है। वही अंदाज। तुम जानती हो तुम्हारा घर है। ये वक्त इन सब बातों का नहीं है। प्लीज़ घर चलो। तुम अंदाज़ा नहीं लगा सकती कि तुम्हारे बाद पापा का क्या हाल हो चुका है। इस घर का क्या हाल है? तुम अपने साथ सबकी खुशियाँ ले आई हो। आज भी तुम सबको अपने बर्बाद होने की, अपनी खुशियों की फ़िक्र है। इस घर में इसने सीधी चोट इस पर की थी। आज भी वहाँ तुम्हारे गुमशुदगी का शोक मनाया जा रहा है। कुछ मेरे कमरे में, कुछ पापा के कमरे में हर रात सिसकियाँ गूंजती हैं, आंसू बहाए जाते हैं। मिनाल ने ठटक कर उसे देखा। अच्छे डायलॉग हैं। मॉडलिंग के साथ साथ एक्टिंग भी करने लगी हो। जिद छोड़ दो मिनाल, तुम नाराज़ हो और तुम्हें भी चाहिए, मगर मुझसे पापा से नहीं। क्यों? जिद क्या सिर्फ डूरस ही कर सकती है? इसने इसका भरपूर मजाक उड़ाया। मैं तुम्हारे सामने खड़ी हूँ। तुम्हें जो कहना है मुझे कह लो, जो करना है कर लो, लेकिन मेरे साथ पापा के पास चलो। तुम्हें ढूंढते ढूंढते हम सब पागल हो चुके हैं। वो मेरे कुछ नहीं लगते। मैंने इनकी बसाई दुनिया छोड़ दी है। तुमने ही कहा था ना कि वो सिर्फ तुम्हारे पापा हैं, सिर्फ तुम्हारा घर, और ये भी कि मैं खुद छोड़कर जाऊंगी। मैंने वो घर छोड़ दिया है। मैं तुमसे हार गई हूँ और मैंने अपनी शिकस्त भी तस्लीम कर ली है। मैंने कहा था, गलत कहा था, नहीं कहना चाहिए था। तुम्हारी हर सज़ा मुझे मंजूर है। मैं सब कुछ मानती हूँ, लेकिन सिर्फ पापा के लिए। वो नफ़रत करते हैं मुझसे। इन्हें सिर्फ तुम चाहिए हो। तो तुम इनकी नफ़रत के अज़ाली के लिए मुझे ले जाने आई हो? मान जाओ, मुझसे इनकी मोहब्बत मेरे ही हाथों ख़त्म हुई है। वो मुझे माफ़ नहीं करेंगे। जब तक तुम मुझे माफ़ नहीं करोगी, मुझे माफ़ कर दो। वापस आ जाओ। तुम आ जाओ। मैं वहाँ से चली जाऊँगी। नहीं रहूँगी वहाँ इस घर में। मैं कहीं भी चली जाऊँगी। मैं वादा करती हूँ कि कभी इस घर में वापस नहीं आऊँगी, मगर तुम आ जाओ अपने पापा के पास। रहो इनके साथ। इनका सारा प्यार ले लो। मैं इस तरह से पापा को नहीं देख सकती। वो हर पल तुम्हें याद करते हैं।
بیمار رہتے ہیں، وہ میری طرف دیکھتے بھی نہیں ہیں، مجھ سے بات بھی نہیں کرتے۔ منال کے لیے یہ بات بھی عجوبہ تھی۔ سکندر احمد اپنی دیوی کی شکل میں نہیں دیکھنا چاہیے۔ میں اپنی دنیا میں سکون کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ میں نے طلب اور خواہش کرنا چھوڑ دی ہے۔ ہر خواہش اور اس کی تکمیل مجھے ایک نئی جان لیوا دکھ کی طرف لے گئی ہے۔ مجھے اس زندگی میں واپس نہیں جانا۔ اسے ڈورس کے کہے ایک ہی لفظ پر یقین نہیں تھا۔ اس کے لیے سکندر احمد اجرم ڈورس ایک ایسا دھوکہ تھا جو اس کی قسمت میں لکھ دیا گیا تھا۔ ہر احساس سے اس کا تعلق ختم ہو چکا تھا۔ محبت کی ہر قسم کے ہاتھوں وہ تذلیل ہوئی تھی۔ تمہیں یقین کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ میں کس طرح سے تم سے معافی مانگوں؟ تم مجھے معاف کر دو۔ چلو تم مجھے معاف نہ کرو، نہ یقین کرو میری باتوں پر، لیکن تم اس کی ایک ہی تکرار تھی، گھر واپسی کی۔ نہیں جانا مجھے کسی کے گھر، اس کا ضبط جواب دے گیا۔ اس کی تیز آواز خالی کمرے میں گونجنے لگی۔ جاؤ یہاں سے تم چاہتی ہو کہ میں خود کو مار ڈالوں؟ کیا تب تم خوش ہوگی؟ ہم دونوں بہنیں ہیں، ہمیں خوشی سے مل کر ایک ساتھ رہنے کی ایک بار کوشش کرنی چاہیے۔ ہم اچھے دوستوں کی طرح اچھی زندگی گزارنے کی کوشش کریں گے۔ بہنیں؟ وہ ہنسی۔ تم وہی بہن ہو نا جس نے اجرم کو یہ دعوت دی تھی کہ تمہاری بہن کو اپنے جال میں پھنسائے، وہ میرے دل سے کھیلے؟ ہاں میں نے ایسا کیا، وہ سب میں نے ہی کیا، اور میرے کہنے پر ہی اجرم نے۔ تم میری سزا دوسروں کو مت دو۔ تو پھر تمہاری سزا یہی ہے کہ تم اپنی زندگی اس نام نہاد شرمندگی کے ساتھ گزارو جس کا تم نے یہاں اعلان کرنے آئی ہو۔ منال نے اسے نفرت سے دیکھا۔ ٹھیک ہے، میں اپنی زندگی ایسے گزار لوں گی، مگر تمہیں میرے ساتھ جانا ہوگا، نرمی سے کہہ کر وہ اپنی اس کی طرف بڑھی۔ تم بھول جاؤ کہ میں تمہارے ساتھ جاؤں گی۔ 2 قدم پیچھے کی طرف بڑھی۔ ٹھیک ہے، پھر پاپا ماما آ جائیں گے، یہاں سے تمہیں لے جائیں گے، لیکن تمہیں آنا ہی ہوگا۔ ان کے آنے تک تمہیں میرے ساتھ ہی رہنا ہے۔ اس نے جیسے بات ہی ختم کر دی۔ میں پولیس کو کال کر لوں گی، میری مرضی کے بغیر کوئی مجھے نہیں لے جا سکتا۔ پاپا یا آنٹی یا تم، اس نے پختہ لہجے میں کہہ کر بات ہی ختم کر دی۔ اس کا انداز بتا رہا تھا وہ ایسا ضرور کرے گا۔ پلیز منال، گھر چلو۔ جہاں وہ کھڑی تھی وہیں بے بسی سے نیچے بیٹھتی ہی چلی گئی۔ میرے لیے یہ زندگی عذاب بن گئی ہے، ایسا میں نے کبھی نہیں سوچا تھا۔ وہیں بیٹھی وہ رو رہی تھی اور روتی ہی جا رہی تھی، بالکل ایسے ہی جیسے ٹھیک 1 سال پہلے منال اس کے کمرے کی دہلیز پر بیٹھ کر رو رہی تھی۔ اس کی خوبصورت بڑی بڑی سمندروں جیسی آنکھیں پانی سے گیلی ہو رہی تھیں۔ وہ روتے ہوئے کبھی بھی اچھی نہیں لگتی تھی۔ منال پتھر کا بت بنی تھوڑی دیر میں وہیں کھڑی رہی اور پھر آگے بڑھ گئی۔ وہ وہاں سے بھی جا چکی تھی۔ ڈورس اس کے پیچھے اسٹیشن تک گئی، مگر وہ آگے ہی آگے بھاگتی چلی گئی۔ اسٹیشن پر موجود گارڈ نے اس کی طرف اشارہ کر کے کچھ کہا۔ گارڈ نے اسے روکا اور روک کے ہی رکھا جب تک اس کی ٹرین چلی نہیں گئی۔ میم، آپ ایسے کسی کو پریشان نہیں کر سکتی، مجھے مجبور نہ کریں کہ میں پولیس کو کال کروں۔ گارڈ کو سن کر وہ واپس اس گھر میں آ گئی۔ گھر کے مالک کے پاس سوائے فون نمبر کے اور کچھ نہیں تھا۔ دوسری بار کال کرنے پر اس کا نمبر بھی بند ملنے لگا۔ گاڑی میں بیٹھ کر وہ بے تحاشا رونے لگی۔ آج ہوئی اس ملاقات نے اس کے سب حوصلے منجمد کر دیے تھے۔ اس کی امیدیں دم توڑ چکی تھی۔ سکندر احمد اب اس سے ہمیشہ دور رہیں گے۔ اب وہ شاید ہی ان کے لیے قابل محبت ہو۔ رات گئے واپس آنے پر اس نے کسی کو نہیں بتایا کہ وہ منال سے مل کر آ رہی ہے۔ آج کی ملاقات اور اس کا واپس نہ آنا شاید سکندر احمد کو اور رنجیدہ کر دیتا۔ ان کی بھی آس امید ٹوٹ جاتی۔ اس کی خواہش کو رد نہیں کیا جاتا تھا، اسے ناپسند نہیں کیا جاتا تھا۔ اسے ایک ایسی زندگی ملی تھی جو مکمل نہیں، ایک مکمل خواب تھی۔ اسے دل کے ٹوٹنے کا پتہ نہیں تھا۔ شرمندہ ہونا یا کسی سے گڑ گڑا کر معافی مانگنا یہ اس کی زندگی کا حصہ نہیں رہا تھا۔ آج وہ منال کے قدموں میں جا کر بیٹھ گئی تھی، مگر وہ نہیں مانی تھی۔ اسے اس کے قدموں میں بیٹھنے پر شرمندگی نہیں تھی۔ دکھ اسے اپنے روکیے جانے پر تھا۔ اس کے گھر چھوڑ جانے سے انہیں اندر باہر سے بدل دیا تھا۔ پاپا کی لاتعلقی نے اسے سمجھا دیا تھا کہ اسے بننے کے لیے رشتہ یا تعلق ہی ضروری نہیں ہوتا، اہم اور پیارا لگنے کے لیے آپ کو لینے کے ساتھ ساتھ دینا بھی پڑتا ہے۔ اس نے اپنے پاپا سے محبت کی اور انہی کی بیٹی سے شدید نفرت۔ ایسا ہوگا یا ایسا بھی ہونا، اگر کوئی مستقبل میں جھانک سکے تو کبھی بھی اپنا حال برباد نہ کرے۔ اگر وقت کی لگام مل جائے تو کچھ بھی تباہ نہ ہو۔ پہلے اسے منال کی ایک حرکت کوڑے کی طرح لگتی تھی۔ اس نے خود کو اتنا اونچا بٹھا لیا تھا کہ وہ خود کو ہر تکلیف اور پریشانی سے مبرا سمجھنے لگی تھی۔ اسے اس دن سے نفرت ہو گئی تھی جب وہ اس کی کرسی پر آ کر بیٹھی تھی۔ اس نے اپنے احساسات میں رد و بدل نہیں کیا تھا۔ جو ناپسند ہے وہ ناپسند ہی رہنا چاہیے۔ اس نے ایک بار اسے ناپسند کیا اور پھر اس نے اس کے لیے اپنی رائے نہیں بدلی۔ خواہشات کی انتہا اور بے مہری کی فراوانی۔ بچپن سے جب اسے سب ملا تو وہ صرف گنتی کے دنوں کے لیے بے صبری کیوں ہوتی؟ اسے اپنے پاپا کی بے وجہ حمایت پر سخت افسوس تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اس کے مقابلے میں کسی اور کی، وہ بھی منال کی حمایت کی جائے۔ پاپا کا ہر وقت اس کے لیے پریشان رہنا، ماما سے پوچھتے رہنا کہ وہ ٹھیک تو ہے، خوش تو ہے، اسے کچھ چاہیے تو نہیں، میری بیٹی کا بس یہاں دل لگ جائے تو تم اسے بلایا کرو صوفیہ۔ وہ اکثر اس کے سامنے اس کا ذکر لے کر بیٹھ جاتے۔
اس نے سارا دن کیا کیا کیا، کیا کھایا، وہ کتنا ہنسی، وہ اداس تو نہیں تھی۔ اسے شاپنگ پر لے جاؤ، گھمانے لے جایا کرو، ہر وقت اس کے ساتھ رہا کرو، اسے اکیلے نہ رہنے دیا کرو، اس کے ایک ایک منٹ کا پوچھتے، صبح و شام کا پوچھتے، اس کے سونے جاگنے کا پوچھتے۔ ہر وقت انہیں اسی کی فکر لگی رہتی تھی۔ وہ ان کے ساتھ جاگنگ کرتی یا واک پر جاتی، کسی نہ کسی بات پر انہیں وہی یاد آتی۔ میرا دل چاہتا ہے کہ وہ بھی میرے ساتھ ایسے ہی آئے اور ہم باتیں کریں، الٹی سیدھی بے معنی باتیں۔ کسی نہ کسی بات پر انہیں وہی یاد آتی۔ میرا دل چاہتا ہے کہ وہ بھی میرے ساتھ ایسے ہی آئے اور ہم باتیں کریں، الٹی سیدھی بے معنی باتیں۔ اس کا دل جل کر جیسے کوئلہ ہو گیا۔ میں نیکسٹ پارٹ جو ہے وہ جلدی اپلوڈ کروں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔